जब भी आता था बहुत बिजी अपनी माँ के पास एग्जाम में तो हमेशा हंसते खेलते हुए आता था और आज तेरी आंखों में आंसू मैं देख रही क्या बात है बेटा घर में लाए मुख कमर सूख परेशान रहा ने निकल मुख कमर ठीक है महाराज जी जाओ जाओ
ناراضي سيدي بريدي نحن ہمیں تو ایسا لگتا ہے کوئی راشی حکم کی نا فرمانی کی ہے اس لیے مانا راشی راشی نا فرمانی کیے ہو تو موقع کو ساتھ یا کیا تو ہم کا آپ کا دیکھا ہاں اچھی بات سکتے ہیں بات کچھ ہے بھائی بات آئیے ہماری جو ہے کام اور پدے پنکھ لی بولو بھائیا بولو کون محبت سے بولیا تھا
ماں آپ بھائی کی بیٹی باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ میں جو پوچھ رہا تھا جواب دے ماں. ہاں ماں خوشی آیا تھا. کون آیا؟ ادھر اڈل آیا تھا. اڈل آیا یہ بتا کہ تجھ سے چھوٹا ہے کہ بڑا؟ چھوٹا. ماں چھوٹا ہے. چھوٹا ہے تیرا ہے کون بھائی؟ ماں بھائی ہے. بھائی ہے تو سے کچھ کہہ رہا؟ ہاں کہا تو رہے نہ بول. ماں کہہ رہا تھا. کیا کہہ رہا تھا؟ مارا مارا ہوا. ماری تھوڑا کچھ ہو جائے گی. مارو جانے کے لیے کہا تھا. مارو جانے کے لیے سمجھ آیا؟ ادھر آؤ. ایک گنڈا مکھڑے ہو جب مارو جانے کے لیے کہا تو نے کیا کرے؟ لیکن نیچے آؤ میرے آپ ہٹائی ہے ڈراؤ نا. یہاں کھڑے ہو. جب مارو جانے کے لیے بھیا ادھر نے کہا تو یہ اتنی بڑی شریر لے کے آپ نے کیا کہا؟ میں نے کہا میں نہیں کہوں گا.